اب تیسرا کوٹ کر رہا ہوں واقعہ تیسرا، قادیانیوں نے اپیل کی تھی، قادیانیوں نے وفاقی شریع عدالت میں، یہ جتنے میں بتا رہا ہوں فیصلے سب سرکاری طور پہ چھپے ہوئے ہیں، پی ایل ڈی میں، پی ایل جے میں، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، وفاقی شریع عدالت کے تاریخی فیصلوں کے سرکاری ریکارڈ میں چھپے ہوئے ہیں، کتابوں میں بھی ہیں. 1984 میں وفاقی شریع عدالت میں قادیانیوں نے اپیل دائر کی کہ ہمیں ہماری عبادت گاہوں کا نام مسجد رکھنے سے روکا جا رہا ہے، ہمیں کلمہ پڑھنے سے روکا جا رہا ہے، اذان سے روکا جا رہا ہے وغیرہ وغیرہ، جو شاعر اسلام تھے ان کے استعمال کی اجازت دی جائے، ہم غیر مسلم ہیں، ہمیں ڈکلیئر کر دیا مائنورٹی، ٹھیک ہے درست ہے، لیکن بطور غیر مسلم اقلیت ہمیں مذہبی آزادی دی جائے، اس میں مداخلت کیوں کی جا رہی ہے؟ مذہبی آزادی دی جائے، یہ ہمارا مذہب ہے، ہمارے شاعر ہیں تو ہمیں اجازت دی جائے، اس میں مداخلت نہ کی جائے، یہ آئین ہے پاکستان کا. یہ کیس تھا، اس پر پورے ملک کے یہ سارے علماء پیش ہوئے، چوٹی کے. جب یہ پیش ہوئے پوری سماعت ہو چکی، تو میں اللہ کو گواہ بنا کر بتا رہا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ سارے شکست کھا گئے. اب یہ اندر کی سٹوری ہے، میں آپ کو آج اندر کی بات بتا رہا ہوں. اور قادیانیوں کی اپیل کو خارج نہیں کروا سکے اور اپنی تصحیح کروا لی. اس میں وہ تحفظ ناموس رسالت والے بھی تھے، تحفظ ختم نبوت والے بھی تھے، علماء دیوبند بھی تھے، اہل حدیث بھی تھے، اہل سنت بھی سارے تھے. عدالت کے جو سوال تھے جو قادیانیوں نے اٹھائے تھے، ان میں سے کسی ایک کا بھی جواب نہیں دے سکے. جو عالم صاحب جاتا عدالت میں تو وہ اس کے دعوی نبوت کا قصہ چھیڑ کے بیٹھ جاتا، اس نے دعوی نبوت کیا لا نبی آبادی، خاتم النبیین، جو دعوی نبوت کرے وہ کافر مرتد ہے اور لہذا یہ مسلمان نہیں ہے. وہ عدالت کہے بھئی یہ مسئلہ زیر بحث نہیں ہے، یہ 1973 کے آئین میں طے ہو چکا ہے بھٹو صاحب کے زمانے سے پارلیمنٹ کے ذریعے، یہ غیر مسلم اقلیت ہو گئے ہیں. اب اس کا دعوی نبوت کرنا، کافر ہونا، مرتد ہونا، یہ تو عدالت میں زیر سماعت ہی نہیں ہے. کوئی آئے تو کہے وہ کانا تھا، وہ دبواتا تھا عورتوں سے، وہ بےمان تھا، وہ کہتا تھا سیٹی سیٹی مجھ پر یہ بھئی آتی ہے، یہ حوالے سنا ہے مزہ کا خیر. یعنی یہ جو حرکت ہے ان لوگوں کی کہ تصحیح کروا دینا حرمت دین کی، اس طرح کی باتیں کر کے عدالت ہستی تھی. وہ کہے خدا کے بندو آپ ہار جائیں گے کیس، ان میں سے کوئی چیز زیر بحث نہیں ہے. انہوں نے سمپل بات کیا، کہا کہ ہم غیر مسلم اقلیت ہیں، آئین نے ہمیں غیر مسلم ڈکلیئر کر دیا، ہم بطور نان مسلم مائنورٹی اپنی مذہبی آزادی مانگ رہے ہیں، کہ ہمیں یہ ہمارا مذہب کہتا ہے ہمیں اس کا اختیار ہونا چاہیے، اس کو مداخلت کیوں کرتے ہیں؟ اس پر دلائل دیں عذرو شریعت کہ یہ یہ الفاظ وہ استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں اپنی مذہبی آزادی کے طور پر. جب یہ سارے بھگت گئے اور وہ عدالت انتہائی پریشان ہو گئی، میں اس وقت ناروے دورے پر تھا تو مجھے ٹیلی فون آیا، نفس مسئلہ پر گفتگو ہی نہیں کی کسی نے. یہی پرابلم ان کا آج ہے کہ نفس مسئلہ کچھ اور ہوتا ہے اور یہ بنا کچھ اور، بحث میں کچھ اور لیتے ہیں، خلط مبحث کر دیتے ہیں. اصل بات یہ ہے، یہ اس کے مرتد ہونے کے دلائل دیتے ہیں اور وہ مسئلہ زیر بحث نہیں ہے. مسئلہ ان کے غیر مسلم اقلیت کے طور پہ مذہبی آزادیاں کیا ہیں کیا نہیں ہیں، مسئلہ یہ ہے. چنانچہ ڈیٹ فکس ہوئی ان کے ساتھ، میں نے اپنا دورہ منسوخ کیا بقایا واپس آنے کا کہا، انہوں نے میری واپسی کے، میں نے کہا 3 دن دے دیں تاکہ میں سٹڈی کر لوں. اب یہ سارا ملک گواہ ہے، کراچی سے پشاور تک اور لاہور کے سب علماء گواہ ہیں. ہائی کورٹ کی بلڈنگ تھی، 6 گھنٹے دلائل ہوئے میرے، 6 کے 7 گھنٹے سپیکر لگا ہوا تھا. اس 1 دن کے 6 گھنٹے کے دلائل سے قادیانیوں کی اپیل خارج کر دی گئی. اتنا مواد دلائل کا دے دیا انہیں کہ شکست کھا گئے قادیانی، سارے جہان نے دلائل سنے. اور نتیجہ کیا ہوا، اللہ گواہ ہے کہ سب سے پہلا میرے ہاتھ چومنے والے شخص مولانا عبد الرحمان اشرفی تھے اس وقت، جنہوں نے اپنے کل علماء دیوبند اور اہل حدیث کی آنکھوں کے سامنے کھڑے ہو کے ہاتھ چومے. پھر مولانا منظور چنیوٹی نے، دوسرے مسلکوں کے لوگوں نے، پھر ہمارے اپنے علماء نے جو موجود تھے اہل حدیثوں نے، انہوں نے چونکہ پہلی بار سنا تھا یہ واقعہ، براہ راست زیادہ اجتماع علماء کا، تو پھر وہ بڑے نعرے لگاتے رہے. خیر الحمدللہ آقا علیہ السلام کی نوکری تھی،
हम तो हमेशा खिदमत सगाना करते रहे हैं आपने आका की, एक अदना कुत्ते के तौर पे हुजूर की दीन और हुजूर की हुर्मत और इज्जत की हिफाजत के लिए लड़ते रहे। तो ये आलम है इनका, और उसके नतीजे में वो फैसला हुआ।